أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محرم کے سلسلے میں ہمارے پردیش کے جو چیف منسٹر صاحب ہیں ان کے بیان کے شخص پردرشن کے اوپر پابندی ہے تو اس کے اوپر بہت زیادہ بھرم پھیلایا جا رہا تھا اور غلط فہمیاں پھیلائی جا رہی تھیں بہت شرارتی لوگوں کی طرف سے کہ انہیں جلوسوں میں کے ماتم پر اور زنجیر کے ماتم پر پابندی لگا دی ہے آج 4:30 بجے ہم نے ان کے گھر کے اوپر ان سے ملاقات کی اور ان سے اس بارے میں ہم نے دریافت کیا تو انہوں نے بالکل صاف لفظوں میں کہا کہ جو روایتی طور پر ہوتا چلا آیا وہ ہوگا ہم نے نئی بات کی جو ہے اس پر پابندی لگائی کہ کوئی نئی بات نہ ہونا چاہیے اور خامخواہ کا پردرشن نہ ہونا چاہیے اور جو پراپر طور پر روایتی طور کے اوپر کہ جو قما اور زنجیروں کا ماتم ہوتے ہیں آئے ہیں جلوسوں پہ اس پر کوئی پابندی نہیں ہے صاف لفظوں میں بتایا گیا اس پر کوئی پابندی نہیں ہے اور ہم نے کہا کہ اس تمام چیزوں کا آپ جو بڑے بڑے افسران ہیں ان تک بھی پہنچا دیجیے تاکہ ان کی طرف سے بھی کوئی گڑبڑی نہ ہو تو انہوں نے کہا ہم ان سے بھی کہہ دیں گے کہ قبا ندی پہ کوئی روک ہے اور نہ رنجیر ندی پہ کوئی روک ہے کیونکہ یہ صدیوں سے اور سینکڑوں سال سے یہ چیز ہوتی چلی آ رہی ہے اسی طرح سے ہم نے ان سے کہا کہ جو سپا کے زمانے میں کالے جھنڈوں کو پابندی لگا دی گئی تھی اور اس کو بھی آپ دیکھیے اس کو کہ پرانی روایت کیا رہی ہے تو ان کا ہم بھی پرانی روایت دیکھ کر اس سلسلے میں ہم آدھے افسروں کو دے دیں گے تو لہذا بہت ہی اچھی گفتگو ہوئی اس سے بہت اور جو لوگوں میں ڈر و خوف پیدا ہو گیا تھا بعض شرارتی لوگوں کے یہ افواہ پھیلانے سے کہ صاحب جلوسوں میں قمد علی پر اور اس پہ پابندی ہے تو بالکل صاف لفظوں میں کہہ دیا انہوں نے کہ ایسی کوئی پابندی نہ قمد علی پر ہے اور نہ ہی رنجیت کے ماتم کے اوپر ہے بلکہ جیسا ہوتا آیا ہے جلوسوں میں ویسے ہی ہوگا اس میں ہم جناب امیر شمسی صاحب کا بھی شکر گزار ہے کہ وہ بھی انہیں نے بھی اس سلسلے میں پوری مدد کی ہماری اور ہمارے علی دہری صاحب صدر وقف بورڈ وہ بھی موجود تھے امیر شمسی صاحب بھی موجود تھے اور تمام لوگوں کے درمیان یہ تمام کچھ باتیں کہیں ہم یوگی جی کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں اور انہیں نے ہمارے جتنے بھی بھرم جو پیدا کیے جا رہے تھے ان کو بالکل انہوں نے صبر کر دیا ان کے شکر گزار ہیں.